ایمان کے میٹھے پن کا ذائقہ دینے والی تین عادات۔ ہر چیز اور ہر تعلق سے زیادہ اللہ تعالی اور اس کے رسول کو مقدم اور محبوب رکھنا۔ کسی بندے کو صرف اللہ تعالی کی خاطر پسند کرنا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد کفر میں لوٹنے کو ایسا اذیت ناک سمجھنا گویا کہ آگ میں جلایا جانا۔